अस्सलाम वालेकुम जी। ये जो रात के अंधेरे से पनाह मांगने का हुक्म दिया गया है कुरान मजीद फुरकान हमीद में, क्योंकि ये बात तय है कि जितने भी जराइम होते हैं रात के अंधेरे के अंदर और जिस तरह की अबलीसी क़ुव्वतें रूब अमल आती हैं, इसके लिए इसीलिए जो है वो बिलीवर्स को, अहले ईमान को हुक्म दिया गया है कि रात के अंधेरे से पनाह मांगो। उस रात के अंधेरे में 1:30 बजे इमरान अहमद खान नियाज़ी के मार्च का मुक़द्दस और पवित्र कंटेनर के नीचे आके कुचली जाने वाली, बल्कि धक्का दे के नीचे फेंक के ऊपर से कंटेनर गुजार देने के बाद वो कातल कंटेनर जो है वो रुकने का नाम ही नहीं ले रहा, हालांकि उसे असूली तौर पे, कानूनी तौर पे, पुलिस के SOP के तौर पे इस वक्त कामों की पुलिस के कब्ज़े में होना चाहिए। क्या फोरेंसिक ने, क्या पंजाब फोरेंसिक लिबर्टी जो है, डॉक्टर अशरफ ताहिर साहब जो है, उनको किसी ने कहा डॉक्टर साहब तो प्रोफेशनल आदमी हैं, मैं ये तो नहीं कह सकता कि डॉक्टर साहब अन्ने हो गए हो, नहीं, डॉक्टर साहब प्रोफेशनल आदमी हैं, तो डॉक्टर साहब से किसी ने कहा कि आगे यहाँ से इसके इकट्ठे कर लें, सारे मतलब के सबूत वगैरह इकट्ठे कर लें, और वो जो सबसे बड़ा आला कत्ल है वो कंटेनर है, उसके ऊपर महात्मा सवार हैं उस आला कत्ल के ऊपर, और खरामा जो है वो कुजरा आले की तरफ रवाना है। तो इसके ऊपर क्या रोएं और क्या ना रोएं, क्योंकि उसकी फैमिली ने जो है वो लोगों को इसके ऊपर बात करने से मना कर दिया है। वैसे आपकी जो इतला है वो यही है कि कोई 5 करोड़ रुपया आपको देने का वादा किया, लेकिन वादा किसने कीता है? असलम इकबाल हुसैन ने, जो आप अमेरिका से 5 करोड़ से ज़ायद रकम पकड़ के इमरान खान के एक दोस्त से खा गया था, और फिर उसको रकम वापस लेने के लिए इमरान अहमद खान नियाज़ी को फ़ोन करना पड़ा था। ये वाक़या बड़ा इंटरेस्टिंग है। वो असलम इकबाल आपको पूरे पैसे देगा, यार को खुदा का खौफ कर लेते, उसका पोस्टमार्टम ही करवा लेते। उनके पोस्टमार्टम करवाने से हम जैसे बहुत सारों की जानें बच जानी थी, लेकिन बहरहाल हर बंदे का, हर फर्द का एक लेवल होता है ना कि वो कितना प्रेशर ले सकता है और वो कितना सोशल और एडमिनिस्ट्रेटिव प्रेशर ले सकता है। तो जितना को वो ले सकते थे, गरीब लोग जो थे वो उन्होंने लिया और जनाब वो सुलह कर ली, और वो अब तो वीडियो वायरल हो गई ना, जिसके अंदर असलम इकबाल हुसैन साहब जो है वो फरमा रहे हैं, जो किसी बेवा का जेवर नहीं छोड़ते, जिनके भाई लाहौर के नामी ग्रामी जुआरिये हैं, मतलब जुआरिया तो खैर खेलने वाला होता है, ये जुआ करवाने वाले हैं। मैचों की तमाम जो फिक्सिंग जो है या उसके ऊपर जो शर्तें हैं वो इन्हीं के ज़रिए होती हैं, क्रिकेट मैचों की बात कर रहा हूँ। तो वो जो हैं उन्होंने ऐसा उनको डाला कि रात के अंधेरे के अंदर सबूत ही मिटा दिया गया, कि अगर उसका पोस्टमार्टम हो जाता और पता चल जाता कि वो जो यूट्यूबर जो बकवास कर रहे हैं मरहुमा की, शहीदा की इस हवाले से, किरदार के हवाले से, या उनके ऊपर जो इन्होंने जो जुल्म सितम किए उस हवाले से, उसको तो क्या कहना चाहिए कि उसके ऊपर तो कोई रोक लग जाती, क्योंकि मैं अब वो बात नहीं दोहराना चाह रहा, लेकिन वो कुछ ना कुछ तो होना चाहिए था ना उसका यार, लेकिन नहीं हुआ। बहरहाल इससे शह पाकर कामों की पुलिस ने कल वहाँ पे मौजूद एक जर्नलिस्ट को फेंटा है जी, कैमरामैन को चंगा टका के तो है, और टुंडा पायोडी नाला कहता है कि वो हमने जी वो 6 पुलिस एहलकार जो हैं उनको मुअत्तल करके लाइन हाज़िर कर दिया है। तो कोई बात नहीं टुंडा पायोडी नाला साहब, आपने लाहौर के अंदर बेशतर मौसर जगहों पे बैठे हुए जर्नलिस्टों की मंथली लगा रखी है, इसलिए वो आपकी गवर्नेंस के ख़िलाफ़ कुछ नहीं बोलेंगे, ना कुछ ऑन एयर जाने देंगे, लेकिन वो एक नीली छतरी वाला भी तो बैठा हुआ है ना, है। तो बहरहाल मैंने कहा मैं टुंडे पायदीन वाले को ये याद दिला दूं कि ऊपर भी कोई बैठा हुआ है। इमरान खान जो हैं वो उसी कातल कंटेनर के ऊपर खड़े हुए, चढ़े, काली ऐनक लगाई, ठीक है, वो केड़ा है जरा ससुराल जाता है तो काली ऐनक लगाता है, हाँ काली ऐनक लगाई, और वो फहद जो है उसने कल काली ऐनक का भी भांडा फोड़ा है,
فہد ایک جرنلسٹ ہے جو ہر گلی محلے کے اندر برے وقت کی طرح یا مصیبت کی طرح کسی بھی وقت آپ پہ نازل ہو سکتا ہے. تو جس طرح اعزاز سید اسلام آباد میں مختلف لوگوں کے اوپر نازل ہوتا ہے برے وقت کی طرح، اس طرح فہد بھی آپ کے اوپر نازل ہو سکتا ہے. تو کاموں کی سے جی میرا خیال ہے دوبارہ آغاز ہوا ہے اس خونی مارچ کا، اور اس کے اوپر عمران خان صاحب نے جو آج کا جو انہوں نے وہ فرمایا ہے، وہ کیا کہنا چاہیے اس کو، آج کا جو بھاشن فرمایا ہے، اس بھاشن کے اندر انہوں نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ کبھی بھی عوام کی امنگوں کے خلاف نہیں جا سکتی. یار تو ماننا کہ پھر وہ عوام کی امنگوں کے خلاف نہیں جا رہی نیوٹرل ہو کے، ٹھیک ہے نا، پھر مانو نا اس بات کو. دنیا کی تاریخ کا پہلا لانگ مارچ ہے جو اس بات کے اوپر ہو رہا ہے کہ غیر سیاسی قوتیں جو ہیں وہ نیوٹرل کیوں ہو گئی ہیں. وہ دوبارہ مجھے دھاندلی کر کے RTS روک کے دوبارہ مجھے لا کے اس قوم کے اوپر مسلط کریں، اور میرے خلاف اگر کوئی صحافی بولے تو صحافی کو اٹھا لیں، اگر کوئی میرا مطلب ہے کہ کوئی سیاستدان بولے تو سیاستدان کو اٹھا لیں، اس کے بچوں کو بھی اٹھا کے جیل میں بند کر دیں اور بغیر کسی چارج کے بند کر دیں، اور جب معاملہ عدالت تک پہنچے تو عدالت پٹ پڑے کہ پین کیتا کیجئے ہیں، ابھی تک آپ نے کیا ہے. تو وہ اس کے یہ کام کرے، یہ انلیگل کام، انکانسٹیٹیوشنل کام، کہ آپ اپنی کانسٹیٹیوشنل ڈیوٹی کی طرف واپس کیوں چلے گئے ہیں، آپ انلیگل کام کیوں نہیں کرتے، اور اگر آپ نہیں کرتے تو میں آپ کے اوپر کیچڑ پھینکوں گا، آپ کے بارے میں یہ باتیں کروں گا کہ جناب آپ بہت جو ہیں وہ فلانے ہیں اور ڈھمکانے ہیں اور آپ یہ کرتے ہیں. عمران احمد خان نیازی صاحب نے یہ بھی فرمایا کہ ہمیں تو یہ اسٹیبلشمنٹ نے بتایا تھا کہ زرداری اور نواز شریف جو ہیں وہ کرپٹ ہیں، تو بھائی جان وہ اسٹیبلشمنٹ نے فرمایا تھا، تو اب یہ بھی اسٹیبلشمنٹ ہی فرما رہی ہے کہ جناب آپ جو ہیں وہ گھڑی چور ہیں، ٹھیک ہے، آپ جو ہیں وہ زکوٰۃ چور ہیں، آپ جو ہے وہ فطرانہ چور ہیں، آپ جو ہیں وہ قربانی کی کھالیں چوری کرتے ہیں، آپ جو ہیں وہ یہودیوں سے اور ہندوؤں سے فنڈنگ لیتے ہیں، اور فنڈنگ لیتے ہیں آپ شوکت خانم کے نام پہ استعمال کرتے ہیں آپ دھرنے کے لیے، اور چونکہ ان سورسز کے اوپر کلیمپ ڈاؤن ہو گیا ہے، پھڑکتا ہے ان سورسز کو، تو نتیجے کے طور کے اوپر آپ کا اب سانس نہیں نکل رہا. آج سنا ہے کراچی سے بھی کچھ لوگ چل پڑے ہیں کراچی میں، وہ ویسے بات نہیں کرنی چاہیے، وہ مطلب کہ پچھلے دھرنے میں جو شادیاں ہوئی تھیں ان کی طلاقوں کے کیس عدالتوں میں پہنچ گئے ہیں جی، ہاں سمجھ گئے نا تسی، وہ بالکل وہ پچھلے دھرنے کے اندر جو ہوئی تھیں، ظاہر اس کے نتائج بھی سامنے آ گئے، ایک دو نتائج بھی سامنے آ گئے ہیں، لیکن خلا کے لیے معاملہ عدالتیں بھی چڑھ گیا ہے. تو کراچی سے بھی چل پڑے ہیں جی قافلے اس طرح کے لوگوں پہ مشتمل، جو پچھلے دھرنے کے اندر اس دنیا میں آئے تھے ان کے اوپر مشتمل جو ہے وہ اس کو شریک ہونے کے لیے چل پڑے ہیں. اب تک کی جو سرکاری اطلاع ہے اس کے مطابق کنٹینر کے ارد گرد 2000 بندہ ہے، 60 جو ہے وہ 4 ویلر گاڑیاں ہیں اور 40 کے قریب موٹر سائیکل ہیں، ٹھیک ہے. یہ باقاعدہ سرکاری رپورٹ جو کہ سب اچھا کی رپورٹ جو پولیس کی طرف سے، ویسے پنجاب پولیس تو سب اچھا نہیں کہے گی، لیکن پنجاب پولیس جو اس کو سیکیورٹی فراہم کر رہی ہے اس نے یہ رپورٹ اپنے باسز کو بھیجی ہے کہ 60 گاڑیاں ہیں اور 40 موٹر سائیکلیں ہیں، اور جناب تاہم انہوں نے کہا ہے کہ ساہیوال سے اور جناب فلانے یہ ساؤتھ آف پنجاب جو ہے وہاں سے آنے والے قافلے 4 بجے جوائن کریں گے اور اس کے بعد پھر رونق لگ جائے گی. فی الحال تو یہ صورتحال ہے. یہ رپورٹ جو ہے جو پولیس نے ارسال کی ہے وہ آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں. تو خیر جی صدف نعیم کو دفنا دیا گیا ہے، لیکن خون جو ہوتا ہے نا، خون پھر خون ہے ٹپکے کا تو جم جائے گا، ٹھیک ہے. یہ خون ٹپکا ہے جی، اور یہ خون جو ہے یہ خون ناحق ہے اور یہ قتل عمد ہے، اور اس قتل عمد سے اتنی جلدی چھٹکارا ممکن نہیں ہوگا. خون تو مرتے دم تک پیچھا کرتا ہے سر، یہ خون نہیں پیچھا چھوڑتا، بھلے جتنیاں مرضی پنکیاں ویا کے لے آؤ اور جتنی مرضی مرغیاں جلا دے ہو، خون پیچھا نہیں چھوڑتا. آپ نے اور میں نے جو ہے وہ اس کو دیکھنا ہے، اس کو باقاعدہ اس میں جکڑے جاتے ہوئے دیکھنا ہے، اور آپ نے میرے ساتھ رہنا ہے، گواہ رہنا ہے اس امر کا.
کہ یہ خون ناحق جو اس نے بہایا ہے اور جس طرح اس کو خریدا ہے اور جس طرح ان لوگوں کا منہ بند کیا ہے اور باقی جرنلسٹوں کا منہ بند کرنے کی کوشش ہو رہی ہے، اب دیکھیے گا کہ یہ اپنا رنگ لے کے آئے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔